जानवर ज़बह करके गोश्त खा लेना और अपने आप को खुशियों में गोश्त के अलग अलग डिशें बना करके ईद में मशगूल कर लेना, ये ईद का मकसद नहीं है। हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम, मेरा नाम है दीक्षा। जैसा कि गाइज आप लोगों को पता है, कल है बकरीद, ईद उल अदा जिसको बोला जाता है, ईद अल अदा भी बोल सकते हैं इसको। और ईद का एक बयान लेके आए हैं, बहुत इंटरेस्टिंग। बहुत सारे भाइयों के कमेंट आ रहे थे इंस्टाग्राम पे कि भाई आप ईद है कल की, और मतलब बहुत सारी शुभकामनाएं भी आई। तो सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी ईद। आप लोगों की जैसी ये ईद आई है, खुशहाली से हमेशा आपकी भविष्य में भी ऐसी ईदें आएँ, आप हमेशा अपने जीवन में तरक्की करें। जो आपकी वाजिब चीज़ें हैं ऊपर वाला आपको वो नसीब कराए, आपको अता फरमाए, ये सब चीज़ें। तो आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करेंगे, मुफ्ती सलमान अदरी साहब का ये वीडियो है, जिसका कि मतलब है ईद किसे कहते हैं एक्चुअल में। कुर्बानी देना, बकरे को काटना या ये सब खून खराबा करना, सिर्फ यही एक ईद नहीं है। ईद कैसे मनाई जाती है और भी उसके बहुत सारे लक्षण हैं, बहुत तरीके हैं ईद सेलिब्रेट करने के। क्या है ये वीडियो देख लेते हैं, हमें तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा ही, साथ में आप लोगों को भी समझ आएगा। तो और जो भाई जिन्होंने इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रखा है, मैं देख रहा हूँ अक्सर के भाई, उन्होंने बहुत सारे वीडियो सजेस्ट कर रखे हैं ईद के लिए। तो यार मैं सॉरी बोलना चाहूँगा आप लोगों को, क्योंकि ईद एक दिन की है और वीडियोस बहुत सारे हो जाते हैं। तो इसीलिए मैंने सोचा कि ना, मुफ्ती सलमान अदरी साहब की बहुत सारी ऑडियंस है, तो हम इस वीडियो पे रिएक्शन करें। ऐसी बात नहीं, आप लोगों के और भी वीडियो जाएंगे। तो आज हम इस वीडियो पे रिएक्शन करते हैं। होपफुली आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोस भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। करें। आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। कि आज जानवर ज़बह करके गोश्त खा लेना और अपने आप को खुशियों में गोश्त के अलग अलग डिशें बना करके ईद में मशगूल कर लेना, ये ईद का मकसद नहीं है। ईद का असल मकसद है अल्लाह को राज़ी करना। वो अगर राज़ी हो गया तो हर दिन तुम्हारा ईद का है, और अगर वो तुम्हारे अमाल से नाराज़ है, चाहे 1000 बकरे ईद आए, 1000 ईद उल फितर आए, तुम्हारे लिए कौन सी ईद है? रब ताला अगर तुमसे नाराज़ है, कौन सी ईद है? ईद दर हकीकत मौला को मनाना है, उसको राज़ी करना है। कुर्बानियाँ गोश्त खाने के लिए नहीं। एक मसला भी जाते जाते बता दूं, अगर किसी ने गोश्त खाने या सिर्फ गोश्त की नीयत करके कुर्बानी की कि आप गोश्त मिलने वाला है, फला डिश बनने वाली है घर में, तो कहा गया कि उसकी कुर्बानी ही नहीं है, कुर्बानी होगी ही नहीं। जिसने गोश्त, या गोश्त मिलेगा उसको मैं बेचूंगा, इतना कमाऊंगा, जिसने भी ये नीयत की उसकी कुर्बानी होगी ही नहीं, होगी ही नहीं। फरमाया गया तकर्रुब इल्लाह की नीयत होनी चाहिए। मैं कुर्बानी कर रहा हूँ सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए, नीयत ये हो, और फिर गोश्त खाने में मिल गया तो ये अल्लाह का इनाम है। गोश्त तो खाना ही है, मिलता ही है आपको, लेकिन नीयत पहले गोश्त खाने की नहीं है, अल्लाह को राज़ी करने की है। रब तबारक व तआला राज़ी हो जाए। मेरे अजीज़ों, आज के दिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में खुसूसी इल्तिजा करें, दुआ करें, मौला करीम ईद उल अज़हा की बरकत से ये लाखों जो कुर्बानियाँ हैं इनको कबूल फरमाए, और इन कुर्बानियों की बरकत से मौला ताला हम सब पर मस्जिदें, ईदगाहें और हमारी इबादत गाहें कुशादा फरमाए। बकरीद में वैसे तो तफसीली जो वाक़या है वो यूँ है, उसका मैं इजमाल बता करके अपना मैसेज देना चाहता हूँ। सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु तस्लीम अल्लाह ताला के एक नबी हैं, बरगज़ीदा पैगम्बर, ऐसे जलीलुल क़द्र नबी के अंबिया कराम अलैहिस्सलाम 1,24,000 कम व बेश नबियों में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद जो सबसे बड़ा मर्तबा है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो सबसे बड़ा मकाम है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु तस्लीम की औलाद नहीं थी। आपने तकरीबन 90 साल उम्र पाई उस वक्त तक, बल्कि आपकी उम्र इससे भी ज़्यादा हुई। जब आपकी उम्र पाक 90 साल तक हुई तब तक कोई औलाद नहीं थी। आपकी ज़ौजा एक हज़रत सारा हैं और दूसरी हज़रत हाजरा हैं। फिर रिवायात ये बताती हैं कि 100 साल की उम्र हो गई, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ करना नहीं छोड़ा था। यहाँ से ये पता चलता है कि बंदा मायूस ना हो। वैसे तो 70 साल 80 साल मर्द के हो जाएं तो वो अपनी औलाद होने से मायूस हो जाता है कि अब मेरी उम्र नहीं रह गई, लेकिन वो खल्लाक़े कायनात जिसे चाहे
عطا کرے جب وہ حضرت مریم کو شوہر کے بغیر ان کو بیٹا دے سکتا ہے، اور حضرت صالح علیہ السلام کی پتھر سے اونٹنی پیدا کر سکتا ہے، تو وہ پھر مولا تعالیٰ 90 سال کیا 100 سال کے بعد بھی چاہے تو اولاد عطا کر سکتا ہے۔ دعا کرنا ترک نہ کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا قرآن پاک میں موجود ہے، آپ یہی دعا کرتے تھے، رب ھب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما، صالحین میں سے مجھے نسل عطا فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو قرآن پاک میں بھی آپ تلاوت میں پائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرمایا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم تمہیں ایک بیٹا عطا کرتے ہیں۔ وہ کیسے معاملات ہوئے یہ بھی دیکھیے۔ حضرت ہاجرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ، وہ گھر میں موجود ہیں، کچھ فرشتے آئے اور فرشتوں نے آ کر کے بشارت دی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بیٹے سے نوازنے والا ہے۔ تو وہ کہنے لگی کہ میں اتنی بوڑھی ہو گئی ہوں، ان کی خود کی عمر 90 سال کے اوپر کی تھی، کہا اتنی بوڑھی ہو گئی ہوں، کیا مجھے بچہ ہو سکتا ہے؟ فرشتوں نے کہا ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو غالب حکمت والا ہے وہ چاہے تو ہو سکتا ہے۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بشارت دی، اور بڑھاپے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی بشارت سے نوازا، اور اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ چند دنوں کے بعد، چند سالوں کے بعد حضرت سارہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دوسرے بیٹے بھی ہوئے، حضرت اسحاق علیہ السلام، یعنی اسی عمر میں۔ اور یہ وہ لوگ ہیں، یہ 2 بیٹے ایسی عمر میں ہوئے۔ اب یہاں بتاتا ہوں میں آپ کو صبر کا اور استقامت کا پھل کتنا عظیم ہوتا ہے۔ 100 سال تک ابراہیم علیہ السلام صبر کرتے رہے اولاد کو، اور اس کے بعد اللہ نے اولاد دیا، 2 بیٹے دیے، ایک اسماعیل علیہ السلام اور دوسرے اسحاق علیہ السلام۔ ان دونوں نبیوں کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں، اسحاق علیہ السلام وہ نبی ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وہ بیٹے ہیں جن کو اللہ نے نبی بھی بنایا، اور ان کی نسل میں 30,000 سے زیادہ نبی پیدا کیے تقریباً۔ بنی اسرائیل پوری نسل جو ہے وہ اسحاق علیہ السلام کی نسل ہے۔ اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کے بیٹے یوسف علیہ السلام، یہاں سے پوری بنی اسرائیل چلی، اس میں ہزاروں نبی آئے۔ ابراہیم علیہ السلام کو ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل میں سارے نبی عطا کیے، اور دوسرا بیٹا جو اسماعیل علیہ السلام عطا کیے، ان کی نسل میں تو سید الانبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم آتا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ افضل التحیت و اکمل التسلیمات۔ تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ تھا، اور صبر اور استقامت کا۔ آج جو مجھے پیغام دینا تھا وہ یہی ہے۔ میں نے آیت کریمہ بھی خطبے میں یہی پڑھی۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے یہ کہا اللہ ہمارا رب ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر جم گئے، یہ ہے استقامت۔ استقامت کہتے ہیں ڈٹے رہنا، جمے رہنا۔ اب اس کے متعلق جو قرآن کہتا ہے تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر اللہ تعالیٰ فرشتے اتارتا ہے۔ کیا کہتے ہوئے آتے ہیں فرشتے؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، گھبراؤ مت، ڈرو مت، ہم تمہیں وہ بشارت دینے آئے ہیں جس جنت کا اللہ نے تم سے وعدہ کیا ہے۔ تھوڑے دن اور باقی رہو، تھوڑے دن اور جمے رہو، اور ڈٹے رہو۔ یہ استقامت کرتا ہے بندہ، استقامت پر فائز ہوتا ہے تو فرشتے اس کی مدد کے لیے اترتے ہیں۔ ہاں اتنا ہے کہ ہلا دیے جائیں گے، تمہاری خواہشات کے خلاف معاملات آئیں گے، تمہارے نفس کے خلاف معاملات آئیں گے، اسی پر جمے رہنے کا نام استقامت ہے۔ اور استقامت کا معنی اتنا عظیم ہے کہ صوفیہ اکرام نے کیا فرمایا معلوم ہے؟ الاستقامت فوق الکرامت، عربی میں فرمایا استقامت جو ہے یہ کرامت سے بھی بڑھ کر کے ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا کرامت، کرامت کا مطلب اکثر لوگوں نے ہی سمجھا کہ وہ انہونی چیز دکھانا، یعنی جو ایسی چیز جو کو دیکھے ہی نہیں پائے، ہوا میں کوئی اڑ کے دکھا رہا ہے، پانی پہ کوئی چل کے دکھا رہا ہے، تو اس کو بہت سارے لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ یہی کرامت ہے۔ محیر العقول چیزیں، یعنی جو عقل کو عاجز کر دیں،
اور فرمایا گیا ان کرامتوں سے سب سے بڑھ کر کے استقامت ہے، یعنی شریعت پر جمے رہنا، ڈٹے رہنا۔ میں اس پر آتا ہوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے کو میں مختصر کرتا ہوں۔ بیٹا ہوا، 100 سال تک صبر کرنے کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے امتحانات ایسے لیے کہ ابراہیم علیہ السلام کو ترک وطن کرنا پڑا ہے، یعنی آپ کا ایک شہر جو ہے بابل تھا، عراق۔ واقعہ تفصیل سے آپ کو پھر کبھی، وہاں آپ کو ہجرت کرنا پڑا، وہاں سے وطن چھوڑ دیا آپ نے، آپ کو جان کی بازی بھی لگانی پڑی، آگ میں آپ کو ڈالا گیا ہے، جان کے ساتھ بھی آپ کا امتحان ہوا، اس میں بھی آپ استقامت پر تھے۔ جب آپ کو نمرود آگ میں پھینک رہا تھا، جبرائیل علیہ السلام آئے اس وقت اور پوچھنے لگے الک حاجتن یا خلیل اللہ، اے اللہ کے خلیل کوئی حاجت ہو تو بتائیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں پھینکے جا رہے ہیں، اس وقت بھی کیا کہتے ہیں؟ ہاں ہے حاجت لیکن اللہ سے ہے، میرا مولا میرے ساتھ ہے۔ یہ استقامت اور توکل کا اعلیٰ درجہ۔ تیسرا اب جو ہوا آپ کے ساتھ وہ اولاد، اور آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اب اولاد دیا اللہ تعالیٰ نے، پھر حکم یہ فرمایا، خواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ کہا گیا کہ آپ اپنے بیٹے کی قربانی دیں اللہ کی بارگاہ۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا تو اس کے بدلے میں آپ نے جانتے ہیں تقریباً آپ نے 100 اونٹوں کو ذبح کر دیا، اونٹ ذبح کیے۔ شاید اس خواب کی تعبیر یہ ہو۔ دوسرے دن پھر خواب وہی آیا، پھر آپ نے ذبح کیے۔ تیسرے دن پھر خواب آیا، تب آپ نے یقین کے ساتھ یہ فرمایا کہ مجھے میرے بیٹے اسماعیل کی ہی قربانی کا حکم دیا جا رہا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، یعنی اونٹوں کے ذبح کرنے میں مال بھی تو کتنا قربان ہوا۔ تو اب میں جو بتانا چاہ رہا ہوں اب وہ آخری بات سنیں۔ اسماعیل علیہ السلام کو بلایا اپنے قریب، جب ابھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر پاک شباب کو نہیں پہنچی تھی، جوانی کے قریب آ رہی تھی، بلا کر کے کہنے لگے کہ انی ارا فی المنام انی اذبحک، اے اسماعیل میں نے خواب میں دیکھا ہے اور اللہ کا حکم یہ پایا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تم کیا کہتے ہو؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کیا کہا؟ یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اے میرے والد گرامی آپ کو جس بات کا حکم دیا گیا ہے وہ کر جائیے، آپ انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ اسماعیل علیہ السلام، بیٹے کو کوئی یہ کہے، اب یہ اسی کے لیے شاعر نے یہ کہا ہے، یہ مکتب کی کرامت تھی کہ فیضان نبوت تھا، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ ہاں بہرحال اب جو معاملہ پیش آیا وہ پتہ ہے آپ کو، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے گئے مینا میں، وہ جگہ آج بھی باقی ہے جہاں حجر اسماعیل کہہ کر کے ایک پتھر رکھا گیا ہے، وہاں پر اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی، ان کے ہاتھ پیر کو باندھ دیا، اور اس کے بعد تیز چاقو سے ان کے گردن پر چھری چلائی، لیکن چھری نہ چلی۔ روایات یہ بتاتی ہیں کہ آپ نے اس چھری کو پتھر پر مارا، پتھر 2 ٹکڑے ہو گیا، کٹ گیا، لیکن نرم و نازک گلا نہیں کٹا، 2 مرتبہ نہیں کٹا۔ تیسری مرتبہ آپ نے زور سے چلایا تو کٹ گیا مگر گلا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام ایک دمبا جنت سے لے آئے اور اسماعیل علیہ السلام کو وہاں سے ہٹا کر کے دمبا رکھا، دمبا ذبح ہو گیا۔ اسماعیل علیہ السلام کھڑے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام جب ذبح کر چکے تو اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹا کر کے آپ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ اے مولا تیرا جو حکم تھا وہ میں نے مکمل کر دیا۔ تو جب آپ نے پٹی ہٹا کر کے دیکھی تو بکرا ذبح ہے اور اسماعیل علیہ السلام سلامت ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ نے یوں ارشاد فرمایا، قد صدقت الرؤیا یا ابراہیم، اے ابراہیم تو نے ہمارے بتائے ہوئے خواب کو سچ کر دکھایا۔ وَنَادَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے اسماعیل کو ذبح عظیم کے نام سے پکارا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ امتحان لے رہا تھا۔ یہ انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ و تسلیم کے ساتھ ہے، ایسا نہیں ہے کہ سارے لوگ یہ کر پائیں گے۔ وہ اس درجے کے ایمان والے تھے، ان کو اسی انداز سے امتحان لیا گیا۔
भाई ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो था सच में, और ये मुझे लगता है ये जो कहानी थी, स्टोरी थी, वो सच्चाई है और आप लोगों ने, हर एक मुस्लिम भाई ने जरूर सुनी होगी। हजरत इब्राहिम साहब की ये वीडियो थी जो 100 साल तक उनको कोई बच्चा नहीं हुआ था। 100 साल की एज में जाके जब उनकी वाइफ को बेटा मिला था, फिर दूसरा बेटा भी मिला था इसहाक अली बोला, जिन्होंने वो भी नबी बने थे, अल्लाह के द्वारा उनको सेलेक्ट किया गया था। उसके बाद 30,000 नबी और आए जिनको बनी इसराइल बोलते थे। और उसके बाद पूरा कॉन्सेप्ट ये था कि ईद का मतलब रहता है कि आप खुशियां बांटो। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है गोश्त खाना, मीट खाना, ये बाद की चीज़ है। खुश हो रहे हो कि ईद आ गई, कि बकरा खाने को मिलेगा, ये सब चीज़ें। तो ये जो अल्लाह के पास जो चीज़ जानी चाहिए थी कुर्बानी, एक्चुअल में वो नहीं जाती, वो आप अपनी जीभ के लिए वो सब कर रहे हो। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो यही है कि आप उनको याद करके अगर कोई चीज़ काम शुरुआत करते हो तो उसको अल्लाह कबूल करता है उस चीज़ को। और हजरत जो इब्राहिम साहब थे, उन्होंने अपने बेटे की कुर्बानी दी, जैसे कि अल्लाह ने उनको सपना दिया था कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ की कुर्बानी दो। तो ये सिस्टम है, बहुत प्यारा वीडियो था। होपफुली आपको भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसी रिएक्शन वीडियोस भी मिलते रहें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में। तब तक थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस, टेक केयर गाइस।